अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आप सबका? ठीक ठाक है? हाँ जी, आज से मैंने एक सीरीज़ स्टार्ट की है, पॉलर सीरीज़। इसके अंदर मैं आप लोगों को बताऊंगी कि आप लोगों ने पॉलर किस तरह से स्टार्ट करना है और उसके अंदर क्या आप ना करें जिससे आपका पॉलर फ्लॉप हो सकता है। आपने अपनी जो आपकी वो होंगी क्लाइंट्स होंगी उनको कैसे डील करना है, अपने क्लाइंट्स को कैसे आपने इंक्रीज़ करना है, अपनी पब्लिसिटी कैसे करनी है और आपने किस तरह से अपना चार्ट बनाना है और किस तरह से आपके परमानेंट क्लाइंट्स बनेंगे। जो मेरा एक्सपीरियंस है 13 इयर्स का और जो मैंने गलतियाँ की हैं वो आप ना करें। ये कुछ वीडियोस बनेंगी और इंशाल्लाह ताला आप लोगों के तमाम क्वेश्चंस के आंसर्स आप लोगों को मिल जाएंगे। ठीक है जी, तो स्टार्ट करते हैं फर्स्ट वीडियो से कि पॉलर बनाने के असूल क्या हैं। कॉलर बनाने का असूल जो है ना, सबसे पहला असूल ये नहीं है कि आप लोग कहें कि हमारे पास पैसों की कमी है और हम लोग परेशान हैं, हम लोग घर से बाहर नहीं जा सकते तो हम लोग कॉलर बना लेते हैं। ऐसा नहीं होता। अगर आप लोगों का इंटरेस्ट नहीं है ना कॉलर बनाने में तो कॉलर कभी भी नहीं चलेगा। पहली बात ये है कि आपका इंटरेस्ट होना चाहिए। आपका इंटरेस्ट मैं ये नहीं कहती कि फुल पॉलर कोर्स में हो। ये भी हो सकता है कि सिर्फ आपको फेशियल में इंटरेस्ट हो, ये भी हो सकता है आपको सिर्फ हेयर के काम में इंटरेस्ट हो, ये भी हो सकता है कि आपको सिर्फ इसमें मेकअप में इंटरेस्ट हो, कटिंग में इंटरेस्ट हो। तो आप इसी से रिलेटेड आप पॉलर खोल सकते हो। सिर्फ आप फेशियल करना स्टार्ट कर दो, जब आपके क्लाइंट्स बन जाए फिर आप और चीज़ें में आपका इंटरेस्ट डेवलप हो फिर आप वो करना शुरू कर दो। कभी भी ये मत कीजिएगा जो चीज़ आपको नहीं आती वही आप लोग स्टार्ट करो। ठीक है ना? अगर आपको फुल पॉलर कोर्स नहीं आता तो जो चीज़ आपकी आती है आपने सिर्फ वही करनी है अपने पॉलर में। और फिर आप अगर अफोर्ड कर सकते हो तो आप हेल्पर रख लो, जो चीज़ आपको नहीं आती वो कर ले। जैसे आपने देखा है, फ़रा को देखा है आपने, फ़रा सैलून है, दूसरे सैलून्स हैं वो सिर्फ मेकअप करते हैं और कटिंग करते हैं और वो कुछ भी नहीं करते। कटिंग भी नहीं करती, वो सिर्फ मेकअप करती हैं और उन्होंने बाकी हेल्पर्स रखी हुई हैं। इसी तरह से जी पॉलर है, बहुत अच्छा चल रहा है लाहौर में। वो आपने देखा है वो सिर्फ मेकअप करती हैं और मेकअप भी उनका सेल्फ लर्निंग है, उन्होंने कोई कोर्सेज नहीं किए। मतलब कि सीख सीख के यूट्यूब से इधर उधर से उन्होंने पॉलर खोला है और बहुत अच्छा चल रहा है। देखिए, ये मैं इस चीज़ को नहीं मानती जो लोग कहते हैं जनाब आके यूट्यूब के ऊपर कि हमारे पास डिग्रियाँ हैं, हमारे पास ये चीज़ है, हमारे पास वो चीज़ है, तो हम ज़्यादा क्वालिफ़ाइड हैं। और जो लोग जिन्होंने सीखा है, सेल्फ टॉट की है, यूट्यूब से की है या किसी जाके प्राइवेट कोर्सेज़ किए हैं या कुछ भी जो बाहर नहीं निकल सकते ऑनलाइन कोर्सेज़ किए हैं या छोटी-छोटी वर्कशॉप्स ली हैं या नहीं भी ली, कुछ लोगों को नहीं होती है फैसिलिटीज़। मैं आपको एक बात बताती हूँ, मेरी एक स्टूडेंट हैं जो मैं कोर्स करवा रही हूँ, ऑनलाइन ब्यूटिशियन कोर्स। माशाल्लाह अब उसका 9th बैच स्टार्ट हो रहा है। किसी ने एडमिशन लेना है तो नीचे नंबर चल रहा है। आप उसके बाद इंशाल्लाह स्मॉल पॉलर तो आप आराम से खोल सकते हो। तमाम चीज़ों को थोड़ा-थोड़ा टच किया है जिससे आप स्मॉल पॉलर खोल सकते हो। अच्छा, मेरी एक स्टूडेंट है, उनको कुछ भी नहीं आता था लेकिन उनको शौक बेइंतहा था और वो ना कश्मीर वाले साइड पे उधर रहती थी और उनको फैसिलिटीज़ भी नहीं थी। तो मैंने उनके शौक़ को देखा, उनको एडमिशन दिया। उन्होंने मुझे पहले कह दिया कि मैं पढ़ी लिखी नहीं हूँ ज़्यादा, लेकिन मुझे शौक़ बहुत है। तो मैंने कहा आप तो सबसे बेहतर हैं क्योंकि आपको शौक़ है। बाकी जो हैं कोई मजबूरी के तहत कर रहा है या किसी को थोड़ा बहुत इंटरेस्ट है, लेकिन आप में इतना ज़्यादा शौक़ है, आप सीख जाएँगी। आप यकीन करें, मेरे उस पूरे बैच में वो बेस्ट स्टूडेंट रही हैं मेरी और बेस्ट स्टूडेंट है मेरी तहमीना। ठीक है? आप ये देखें, वो इतनी अच्छी स्टूडेंट है ना, उन्होंने हर चीज़ इतने अच्छे तरीके से सीखी। मुझे खुद अच्छा लगता था कि मैंने अगर कोर्स बनाया है, माशाल्लाह अब 9th बैच स्टार्ट होगा, मैं 400-500 से ज़्यादा लड़कियाँ पढ़ा चुकी हूँ और फेसबुक पे क्लासेस देती हूँ, लेकिन वो स्टूडेंट मुझे नहीं भूलेंगे। आप यकीन करें, उनके पास कोई मॉडल वगैरह नहीं होता था, वो इधर बना बना के मुझे अपनी आई मेकअप की पिक्चर्स भेजती थी। वो बेस बना बना के मुझे भेजती थी, वो अपने ऊपर प्रैक्टिस कर कर के मुझे भेजती थी। मतलब कि आप अगर कुछ करना चाहो तो आप सब कुछ कर सकते हो। ठीक हो गया? अगर नहीं करना चाहते तो उसके 100 बहाने हैं कि ये नहीं हुआ, वो नहीं हुआ, ये मेकअप नहीं है, वो मेकअप नहीं है, ये चीज़ नहीं है, वो चीज़ नहीं है, हम लोग नहीं सीख सकते। तो ये आप लोगों के अपने ऊपर है कि आप लोग क्या करना चाहते हो, क्या नहीं करना चाहते और कितना आपका इंटरेस्ट है। इसलिए मैंने थोड़ा इंटरेस्ट के ऊपर ज़्यादा बोल लिया, आप लोगों का टाइम ले लिया है कि आप लोगों को पता होना चाहिए कि आपका स्पेशल एरिया, स्पेसिफिक एरिया कौन-सा है जिसको आपने टारगेट करना है। ठीक है? एक तो ये हो गया कि आपको जो चीज़ आती हो आपने सिर्फ पहले-पहले वही करनी है।
جو چیز نہیں آتی اس کو ٹچ نہیں کرنا تاکہ جو کلائنٹس بن رہے ہیں وہ چلے نہ جائیں. ایک تو یہ اصول ہو گیا. دوسرا یہ ہو گیا جب آپ نے پارلر کھولنا ہے نا تو اسمال لیول پر کھولنا ہے. وہ اس لیے کیونکہ جب آپ زیادہ انویسٹ کر دیتے ہو، زیادہ انویسٹمنٹ ہو جاتی ہے آپ کی، تو آپ لوگ خود مینٹلی پریشان ہو جاتے ہو کہ اب کلائنٹ نہیں آ رہا، اب یہ نہیں ہو رہا، اب وہ نہیں ہو رہا. کیونکہ پہلے پہلے تو آپ 6 مہینے 8 مہینے بھول جائیں کہ آپ کا مطلب اتنے اچھے کلائنٹس بنیں گے. یہ میں آپ کو پرسنلی بتا رہی ہوں. ٹھیک ہے، آہستہ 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 بنتے ہیں، پھر وہ دوسروں کو بتاتے ہیں، آہستہ آہستہ آتے ہیں. جب آپ زیادہ انویسٹمنٹ کر لیتے ہو تو آپ کی جو امیدیں ہوتی ہیں نا وہ زیادہ ہو جاتی ہیں. اور جب کسٹمر زیادہ ایک دم نہیں بنتے، کہیں بھی نہیں بنتے، تو ڈس اپوائنٹمنٹ ہوتی ہے. اور کیا کہنا چاہیے، ڈس اپوائنٹمنٹ ہوتی ہے، آپ لوگ مینٹلی اسٹریسڈ ہوتے ہو. تو آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، آپ لوگوں نے پہلے کم انویسٹمنٹ کرنی ہے اور اپنا ایریا ضرور دیکھ لینا ہے کہ آپ کا ایریا کس طرح کا ہے. دیکھیں اگر آپ ایلیٹ کلاس میں کھول رہے ہو تو آپ کو پروڈکٹس ویسی رکھنی پڑیں گی، اچھے برانڈز رکھنے پڑیں گے، آپ کو اچھا مطلب اپنا آؤٹ پٹ دینا ہوگا، اچھا سٹاف رکھنا ہوگا، یا آپ خود بھی کام کر رہے ہو تو آپ کو ویسے ہی ایکٹیو ہونا پڑے گا. یہ سارا کچھ آپ نے دیکھنا ہے. ایریا لازمی دیکھنا ہے آپ لوگوں نے، کون سا ایریا اور اس کی ریکوائرمنٹ کیا ہے. کہیں پر ایسا ہوتا ہے آپ چھوٹے محلوں میں ادھر کھول لیتے ہو تو اس کی اتنی ریکوائرمنٹ نہیں ہوتی. اور دوسرا یہ کہ آپ لوگوں نے نا ٹائم کا خاص خیال کرنا ہے. جو ٹائم آپ لوگوں نے دیا ہے اپنے بینر پہ دیا ہے، اپنی مطلب اپنے گلی میں جو آپ لوگ بتاتے ہو یا ادھر ادھر بتاتے ہو، جو ٹائم آپ نے دیا ہے فکس. اگر آپ نے 8 بجے کا دیا ہے تو آپ نے 8 بجے پارلر کھول لینا ہے. یہ نہیں کہ جی کل بھی نہیں آیا کسٹمر، پرسوں بھی نہیں آئے تو پارلر کھولنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. لیکن آپ نے 8 بجے پارلر اگر ٹائم دیا ہے تو آپ نے اسی ٹائم کھول لینا اور فریش ہو کے آپ نے وہ کرنا ہے. نہیں آپ 8 بجے 9 بجے کھول سکتے، آپ 11 بجے کھول لو، 10 بجے کھول لو. بچے ہیں تو آپ ان کو بھیج کے فریش ہو کے وہ جو ٹائم آپ کے پاس ہے جس میں آپ فری ہو اسی میں آپ کھولو. یہ نہیں آپ نے کرنا بالکل بھی کہ آپ ٹائم کوئی اور دو اور آپ ریڈی بعد میں ہو. اور جب آپ نے کلوز کرنا ہے تو ایک ہی ٹائم دینا ہے. یہ نہیں کہ آپ نے 6 بجے کا ٹائم دیا، آپ کبھی 5 بجے کلوز کر دو، کبھی 4 بجے کلوز کر دو، کبھی 3 بجے کلوز کر دو. ایسا آپ نے نہیں کرنا. اس سے کلائنٹ بہت زیادہ خراب ہوتے ہیں، آپ کے جو بنے ہوئے ہوتے ہیں نا وہ بھی چلے جاتے ہیں. اس چیز کو آپ نے مائنڈ میں رکھنا ہے کہ جو ٹائمنگ آپ نے سیٹ کرنی ہے اسی ٹائمنگ کے اوپر آپ نے، آندھی ہو طوفان ہو کچھ ہو، آپ نے اس ٹائم پارلر کھولنا ہے. ٹھیک ہے. اچھا یہ چیزیں کہتے ہیں جناب اس ٹائم نہیں آیا تو ابھی کوئی نہیں آ رہا، یا گرمی ہوئی ہوئی ہے یا بارش ہوئی ہوئی ہے کوئی نہیں آ رہا، بند کر دیتے ہیں. لیکن جیسے ڈاکٹر کی دکان پہ کوئی ٹائم نہیں ہوتا نا، مریض کسی بھی ٹائم آ جاتا ہے، یہاں بھی ایسے ہی ہوتا ہے. تو آپ نے یہ خیال کرنا ہے. یہ بہت امپورٹنٹ آپ لوگوں کا کے لیے پوائنٹ ہے. اور دوسرا یہ آپ لوگوں نے نا دوسرے کے کمفرٹ کا خیال کرنا ہے. اچھی اچھی کمفرٹیبل سی سیٹس رکھنی ہے، انوائرمنٹ کمفرٹیبل رکھنی ہے. دوسرا یہ آپ نے صفائی کا خاص خیال کرنا ہے. ایسی جگہوں پر آ کر نا مینٹلی سیٹسفیکشن کلائنٹ کو تب ہوتی ہے جب آپ کا ایریا بے شک چھوٹا سا روم کیوں نہ ہو وہ صاف ستھرا ہونا چاہیے. ہر کلائنٹ چاہتا ہے ہمارا کام صاف ستھرا ہو، جو گاؤن دیں آپ کو وہ صاف ستھرا ہو، جو بینڈ دیں وہ صاف ستھرا ہو، جو لڑکی کام کر رہی ہو اس کے کپڑے صاف ستھرے ہوں، اس میں سے اسمیل نہ آ رہی ہو. تو یہ جو آپ ٹولز یوز کریں وہ صاف ستھرے ہوں. کوشش کریں کہ آپ ان کو ڈسپوزیبل ہی یوز کروائیں. وہ پے کر دیتے ہیں کسٹمرز اگر آپ ان کو کہیں کہ آپ کے ہی ہائیجین کے لیے ہم لوگ کام کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. تو اس چیز کا آپ لوگوں نے خاص خیال کرنا ہے. اچھا دوسرا یہ کہ آپ نے جب کسٹمر کا کام کر کے اس کو بھیجنا ہے نا، اس کو فلی سیٹسفائی کر کے بھیجنا ہے. اور اس سے آپ نے پوچھنا ہے آپ سیٹسفائی ہوئے ہیں نہیں ہوئے. اگر وہ سیٹسفائی نہیں ہوا تو اس کا آپ کام پھر سے کریں. کوئی کلینزنگ کروانے آیا وہ سیٹسفائی نہیں ہوا، دوبارہ اس کی کر دیں، کوئی فرق نہیں پڑتا. یہ کسٹمر بنانے کا ایک اصول ہے بہت پرانا اور بہت اچھا. آپ لوگوں نے اس کو سیٹسفائی کر کے بھیجنا ہے. ٹھیک ہے. یہ نہیں کرنا کہ آپ نے کام کیا اور کہا کہ بھی جاؤ اب ہو گیا تمہارا کام. ایسا نہیں کرنا آپ لوگوں نے. ٹھیک ہے جی. سیٹسفائی کر کے بھیجنا ہے. اور دوسرا یہ کہ آپ نے اتنے ہی کلائنٹس لینے ہیں، آپ کا سٹاف ہے، آپ کام کر رہے ہو یا اکیلے کام کر رہے ہو، تو آپ نے جس کا بھی کام کرنا ہے اس کا آپ نے مطلب ایزی ہو کے کرنا ہے. آپ نے، میں نے یہ پوائنٹس کچھ لکھے ہوئے ہیں، آپ نے اس کو فل اٹینشن دینی ہے. یہ نہیں کہ آپ کام اس کا کر رہے ہو اور مائنڈ آپ کا دوسری طرف ہے. ایسا نہیں کرنا. جب آپ کام کر رہے ہو اس سے آپ کنورسیشن بھی ساتھ کریں کہ جی ٹھیک ہے آپ کی اسکن پالش آپ کو لگا دی ہے، جل تو نہیں رہی اسکن آپ کی، ٹھیک ہے، برن تو نہیں ہو رہی، کلینزنگ کر رہے ہیں تو ٹھیک ہے،
مساج کر رہے ہیں تو پریشر پوائنٹس ٹھیک ہیں، زور سے تو نہیں ہے، مطلب اس طرح سے اس کو لگے کہ ہماری طرف ہی اس کی اٹینشن ہے اور ہمیں ہی یہ ڈیل کر رہے ہیں، ٹھیک ہے. اس چیز کا آپ نے خیال کرنا ہے. جب کسٹمر کو یہ فیل ہو جاتا ہے نا کہ یہ ہمیں فل اٹینشن دیتے ہیں تو وہ اور کہیں نہیں جاتا، پھر وہیں آتا ہے بار بار، وہ پھر آپ کا ویٹ بھی کرتا ہے، بار بار آپ کے پاس بھی آتا ہے، اور یہ ایک کسٹمر بنانے کا بھی اصول ہے. ٹھیک ہو گیا جی. ایک ویڈیو کافی لمبی ہو گئی ہے. دوسرا پھر میں آپ کو پالر سیٹ کرنے کا بتاؤں گی کہ کیا کیا چیزیں اس میں بہت ضروری ہیں جو آپ پہلے رکھ لو، پھر کیا کیا آپ نے فیشلز رکھنے ہیں، کیا چیزیں رکھنی ہیں، اور کیسا سٹاف ہونا چاہیے، کیسے مینٹین کرنا ہے، کیا چیزیں ہیں جو آپ کے پالر کو دبو سکتی ہیں، کیا چیزیں آپ کے پالر کو اٹھا سکتی ہیں. یہ فرسٹ کلاس تھی. اس کے بعد انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں وہ بھی بتاؤں گی، اور ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.